یوان عام پبلک یوان نماز پرن خاطر تر این پریشانی حالت گسان چیز پرس تھا عوام پریشان یہ سے گزارش حکم اعلی است گورنر صاحب ڈی سی صاحب سر نے کرا گزارش کہ اسان محمد اشرف بٹ بوس روزان پٹ شیر چھ ونایت یہ اس گئے جامعہ مسجد یت نسن 9:30 پتہ لگا نماز از کھپت نماز بزرگ یا کہ بچ چھن ہکان یپر پکت چیر کہیں اخہ یت نسن یم دو یم ڈرین یت چھ آسان آب پٹ آج چھ یت کمے پانس آب نہ چھ آسان روڈ پٹ پکان آب یم ڈرین آ چھ دشویہ سڑے یت گمس بند دویم کت یپر یتہ ہون آسان 4 بج پتہ یا 5 بج پتہ چھ کھسان یپر کہیں لوک پت پکنس صبح چھ کتھ صبح بانگ وشن بہرین کم مسجد نس یہ سون مطالبہ مہربانی کر سن یہ کت ورن تو حکمن تحمت یم امی کی بندوبست کر شیر شیری والا اچھا یہ پرابلم یہ روڈ یہ صبح شام آب آسان پکان ڈرین آمت بڑی تم صفائی کر زیارت قبرستان اچھا آب کھسا اس کھانا حکم حکم اعلیٰ یت کن توجہ دیوان کہین یم سات ووٹن ہند الیکشن ٹائم ساری کرو یہ کم کرو حکم مگر بےوقوف بناو اس پبلکس یہ ترا ووٹ اس گا خوش مگر اس پوتس دیوان امیک معاوضہ یہ اس پریشان حال سنا کر کر سی کتھ بوزان کھانا پہ گئی پانس بہان کرسی پر عش کر عوام پریشان اس روڈ یہ پہ گسان یس برو لائڈورا ملپورا بروٹ علاقہ کم سے کم 50 گرام سے برو کن مگر یہ روڈ پھسان اس گاڑی والس ون سہ دن نسا اس دیو ڈبل کرائے اس گاڑی گا خراب اچھا قرض کرو کیا حکم کھانا حکم سے بوزن وول اس کر ڈی سی صاحب سے گزارش مگر یہ کہیں نہ سرپنچ نہ کھانا تم سے صرف پن مطلب خطر باقی سے کم کھانا اس عوام کہیں اگر یہ سن مطالبہ بوزان حکم اعلیٰ کر گزارش یہ سن مطالبہ کرتو برابر یہ ڈرین کرتو یپر کن صاف یت روڈس گھس رپیرنگ کر تاکہ مشکلات گھان دور مگر کان حس تس سے مست گا کہ بدقسمتی گورمنٹ کہیں اگر گورمنٹ آسے ونکس باقی ذمہ دار نفر تم اہن ونکس مگر اس باسان یہ بے فضول سون یتنس نی کہ ون لوک وچان میڈیا پہ وچو سا کیا کت کر مگر یمن حقیقت یہ بوزن کی کت گرو غور کران سین کتن مگر تھی کہیں کر صرف الیکشنس دوران آسان یوتہ گاڑی ہند دور دب تین پہ کھانا سون ناؤ ہاں تھی وچو کتیا مشکلات پان تھی دزو تھی نظر تو یپر کن یہ ات بوڑ بار علاقہ یپر کن گاڑی ہند ان گھن مگر بدقسمتی سب اچھا مانا ان یپر کن تم آپ کپر کن یوتہ خستحلی یمن ستی اگر تھی یہ باقی ستی کت کریں تو صحیح کن غلط صحیح گھنٹے ڈرین گھس یپر کن یہ گھس پاز نہیں یت یوتام مسا مسا لگن ات رپس 10 ساس یہ گھس صاف ساری خوشحالی گھس اس گھو خوش اس کرو دے گھر سون یہ مطالبہ سن بڑی بڑی مسلے حل گ تو ڈرین کر یم کن سہ یا وجہ یت گھان نار ہند آب پکان یت سائڈس ڈرین موجود یہ ذمہ دار ضرورت تو ڈرین کر یم کن وت مطلب تن گئی 10 ورین یہ تھیل تروک خراب بیت تروک وندس من تن پہ آو نت غورا وورا کرنے کی اس اگر ونو تو ونو کس آج تن اس ونان اے حکومتس ونو آج چی نا حکومت یہ آج کس حکومت اس کس کیا کس کیا ونو ونو کس اس کس ونو یہ حکومت اگر ونو گھو کس گھو کس ون اس تونس لگ یہ سرسے کشمیر کشمیر سے اروی ناؤ ٹھیک ہے یہ تھوک نا کھین یہ کیا اچھا یہ کی تھی ڈی سی صاحب تھی نہ میانے حساب چھ کس ہم روز سنتے ہیں ٹی وی پر ہر جگہ مطالبہ ہوتا ہے کس کو ہم مطالبہ کریں گے کس کو مطالبہ کریں گے ہم کون ہے یہاں جس کا مطالبہ کریں گے ہم جاتے تھے چاہے پی ڈی پی کا ہوتا تھا چاہے نیشنل کا ہوتا تھا ہم اپنی لیول پہ کرتے تھے ان کے ساتھ اب کس کے ساتھ ہم بات کریں گے کس کے ساتھ بات کریں گے کس کے پاس جائیں گے ہم کسی کے پاس جا نہیں سکتے ہاں روز کہتے ہیں نا آپ بھی سنتے ہو دیکھتے ہیں ہم سب دیکھتے ہیں کہ ٹی وی پہ تقریباً ایک ایک دن 50-50 بار ہر جگہ خالی مطالبہ ہوتا ہے کون سنتا ہے کون سنے گا ہمارا مطالبہ آپ کو لگتا ہے کسی جگہ کام ہوتا ہے کشمیر میں کس جگہ ہوتا ہے کام کسی جگہ ہم جیسے یو ٹی حکومت ہے تب سے ہم تباہ ہو گئے برباد ہو گئے ہم اب اللہ خدا پہ چھوڑتے ہیں بات اب وہ خدا جو اس نے لکھا ہوگا وہی کرے گا کوئی نہیں سنتا ہے ہمارے بات وہ کیا وہ ہم ہمارے بھائی نہیں ہیں جہاں بھی روڈ خراب ہوگا یا اور کوئی چیز ہوگا کوئی اور کوئی مسئلہ ہوگا کون سا مسئلہ ہے یہاں پر